صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا نبي يا نبي نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں جی آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور میں بھی ٹھیک ہوں. تو آپ سب کو پتہ ہے کہ آج بھی میرا جو ولاگ ہے بڑے دنوں بعد آیا ہے, تو بس دل ہی نہیں کر رہا تھا ولاگ ڈالنے کو. تو بس آج ہسبینڈ کی جو تھی پانچویں برسی تھی, تو یہی میری زندگی کا نا ایک بہت ہی بڑا کروا سچ ہے, جس کو کہ میرا ابھی تک دل نہیں مانتا کہ وہ اس دنیا میں سے چلے گئے ہیں. ہر دنیا تو فانی ہے, جو آیا اس نے جانا بھی ہے, لیکن کچھ ایسے پیارے رشتے ہوتے ہیں جو بھولے ہی نہیں جا سکتے, چاہے جتنی بھی کوشش کر لیں, لیکن بھولنا پڑتا ہے بچوں کی خاطر. بچے نہیں اب تک بھولے اپنے پاپا کو. تو میرے ہسبینڈ ویسے بہت ہی اچھے انسان تھے, بہت ہی ان کا اخلاق بہت ہی بلند اخلاق تھا, ہر کسی سے محبت کرنے والے, ہر کسی کا احساس کرنے والے. بس آج ان کی تعریفیں نہیں ختم ہوں گی, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ میری زندگی ختم ہو جائے گی, لیکن ان کی جو تعریف کا ایک ایک لفظ ہے نا, وہ میری زندگی میں ایسے ہے کہ کیونکہ وہ تھے ہی اتنے اچھے. تو بس آج سمجھ نہیں آ رہی کیا بات کروں اور کیا بولوں. تو بس 5 سال ہو چکے ہیں ان کو نا دنیا سے گئے ہوئے تقریباً, لیکن زندگی ابھی تک مجھے ایسے لگتا ہے کہ میری زندگی جو ہے نا وہیں پر رکی ہوئی ہے. تو بچے بھی, میرا چھوٹا بیٹا جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو وہ بھی اس بات کو نہیں مانتا تھا, کہتا تھا مما میرے پاپا کیوں چلے گئے, اتنی جلدی چلے گئے. تو سب کے یعنی کہ ماں باپ سلامت ہیں, تو وہ بس بچے بہت چھوٹا تھا, 6th class میں تھا جب اس کے پاپا کی ڈیتھ ہوئی ہے. اب ماشاء اللہ بڑا ہو گیا, لیکن ابھی بھی بچے ہیں, تو اپنے پاپا کو آج بھی بہت زیادہ مس کرتے ہیں, اور ہمیشہ میں خود بہت مس کرتی ہوں. تو بس اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. بہت ہی زیادہ بہت ہی اچھے اور نیک انسان تھے میرے ہسبینڈ, اور آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ ضرور ان کے لیے نا ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو ضرور انہیں اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ ان کے لیے دعا کیجیے گا. تو بتاؤں گی کیسے وہ اس دنیا سے گئے, اچانک سے ہی بس بیماری کا پتہ چلا. عمرہ کر کے ہم لوگ آئے تھے, میں نے اپنے عمرے کا بھی ولاگ ڈالا ہوا ہے, اور بڑا اچھا یعنی وہاں پہ رہا. تو اس کے بعد جب آئے ہیں تو ان کی طبیعت جو تھی وہ اچانک سے خراب ہوئی, اور بس دیکھتے دیکھتے اتنی زیادہ خراب ہو گئی کہ 4 سے 5 مہینے میں ان کی ڈیتھ ہو گئی. اتنی تکلیف میں بھی نا انہوں نے کبھی اف نہیں کی تھی. تو بس آج ولاگ زیادہ بڑا نہیں ہوگا, چھوٹا سا ہی بنایا ہے, اور بس یہاں پر بچے پاپا کو اپنے سالے سواپ کر رہے ہیں. اور کیا بولوں, آج تو مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی میں کیا. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زہرا پاک کے صدقے
تمہارا پاک کے صدقے ہمیں طیبہ میں بلوانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ جگ یہ سارا جھوما ہے یہ دیکھو عالم سارا آپ تو ہیں آپ تو ہیں آتا ہے جن کو سب کی لاج نبھانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ایسا بدر مصطفیٰ سے کہنا غم کے مارے سلام کہتے ہیں ایسا بدر مصطفیٰ سے کہنا غم کے مارے سلام کہتے ہیں حاضر و در مصطفیٰ پہ کہنا غم کے مارے سلام کہتے ہیں حاضر و در مصطفیٰ پہ کہنا غم کے مارے سلام کہتے ہیں حاضر و در مصطفیٰ پہ کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں ایسا بدر مصطفیٰ پہ کہنا غم کے مارے سلام کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان يا إله العالمين يا ربي ذو الجلال والإكرام یہاں پر جو بھی قرآن پاک کی تلاوت کی گئی ہے جو بھی فاتحہ خوانی کی گئی ہے اس کو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آئے تک جتنے بھی مسلم ہیں مسلمان مؤمنین مؤمنات اس دنیا فانی سے رخصت فرما گئے ہم سب کی روحوں کا صالح صاحب کرتے ہیں قبول منظور فرما یا الہ العالمین خصوص بالخصوص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما یا الہ العالمین ہمارے خاندان میں جتنے بھی عزیز و قربا اس دنیا فانی سے رخصت فرما گئے ہیں ان سب کی روحوں کا صالح صاحب کرتے ہیں قبول منظور فرما یا الہ العالمین میرے بڑے پاپا امین صاحب کی روح کے سالے صاحب کرتے ہیں قبول منظور فرما یا الہ العالمین میرے تایا ابو کی روح کے سالے صاحب کرتے ہیں قبول منظور فرما یا الہ العالمین ان سب کی قبروں کو جنتوں کے باغوں میں سے ایک اعلیٰ باغ بنا کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما قبر میں حضور کا دیدار نصیب فرما حضور کی شفقت اور رحمت نازل فرما نزا کا وقت ہو حضور کا دیدار نصیب فرما قبر میں حضور کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما ہم سب کے تمام گناہوں کو بخش دے ہم سب کا خاتمہ بالایمان پر فرما ہم سب کو امت محمدی کے سائے میں اٹھا یا الہ العالمین ہم سب کو 500 وقت کا سچا پکا دیندار نمازی بنا اپنا عاجز بندہ بنا شیطان کے شر سے محفوظ فرما یا الہ العالمین اپنے نیک بندوں میں شمار فرما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم انت السلام امين انت السلام عليك يا جو السلام تبارك ربنا وتعالى يا جو الجلال والاكرام وصلى الله تعالى ابي برسول خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اچھی اور نیک اولاد بھی والدین کے لیے صدقہ جاری ہے تو بس آج کی ولوگ کا میں یہیں پر اینڈ کر رہی ہوں اور اس دعا کے ساتھ اینڈ کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ بس آپ سب بہنوں کو سہاگ ایسی سلامت رہے اور کوئی غم دکھ پریشانی آپ تک نہ آئے آمین اللہ حافظ